خواہش سہارا ہے یہ حیدر کا ہے ارماں، اس ذکر پہ جاگے گی اس ذکر سے ہے جان، بولا دھماکے نہیں مرتا کبھی ایمان، اس مجلس و ماتم پہ ہے اولاد بھی قربان، مومنین جیسا کہ ہم سب کے علم میں ہی ہے کہ اب سے چند روز قبل ثانیہ زہرا شریکت الحسین جناب زینب سلام اللہ علیہا کے روزے کے بالکل قریب جو مقام زینبیہ ہے وہاں پر دو خودکش بم دھماکے ہوئے، جس کے نتیجے میں 20 افراد شہید ہوئے اور درجنوں افراد اس واقعے میں زخمی ہوئے اور ابھی بھی زیر علاج ہیں۔ ہم عزاداران سید الشہداء، پیروکاران مظلوم امام اس واقعے کی بھرپور مذمت کرتے ہیں، کیونکہ ہمارے لیے علی اور اولاد علی کے جو روضہ مقدس ہیں اور جو مقامات مقدس ہیں ان کی حرمت ہمارے لیے ہماری جانوں سے بھی زیادہ اہمیت رکھتی ہے۔ اسلام آج اگر باقی ہے تو یہ علی اور اولاد علی کی قربانیوں کا نتیجہ ہے۔ آج ہم جس انداز میں مسلمان اور اسلام پر قائم ہیں، یہ حسین اور شریکت الحسین جناب زینب سلام اللہ علیہا کی قربانیوں اور صبر کا نتیجہ ہے۔ ہم پر احسان ہے علی کی بیٹی کا، حسین کی بہن کا، ہم یقیناً اس واقعے پر خاموش نہیں رہ سکتے۔ گو کہ اس وقت پوری اسلامی دنیا میں ایک سکوت کا عالم ہے، کہیں سے اس واقعے کی مذمت نہیں کی جا رہی اور خود ہمارے اپنے میڈیا پر بھی اس حوالے سے ایک افسوسناک خاموشی کا عالم ہے، لیکن ہم یہ نوٹ کرا دینا چاہتے ہیں کہ ہمارے لیے شریکت الحسین حضرت زینب سلام اللہ علیہا، امام حسین علی مقام اور تمام آئمہ طاہرین اور امام زادگان اور ان سے جو وابستہ ان کے خانوادے کے جو افراد ہیں، ان کی قبور، ان کے روضہ مقدسات ہمارے لیے ہماری جانوں سے بھی زیادہ اہم اور قیمتی ہیں۔ ہم اس افسوسناک واقعے اور اس بزدلانہ خودکش دھماکے کی بھرپور مذمت کرتے ہیں اور اس موقع پر ہم فرزند زہرا امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کو مدد کے لیے پکارتے ہیں اور ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار اپنی آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرما تاکہ یہ ظلم و بربریت ختم ہو، تاکہ اس ظلم و استحصال کا خاتمہ ہو۔ اس دعا کے ساتھ اسد زیدی ایک مرتبہ پھر اس افسوسناک ثانیے پہ پرزور احتجاج اور مذمت کرتا ہے۔ بحق زہرا و بیہا و بالہا و بنیہا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، اللهم صل على محمد وعلى محمد، عجل فرجهم.